بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، آپ کا ہوسٹ محمد ابو ذر حاضر خدمت۔ دوستو آج اس ویڈیو میں میں آپ کو جو نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی یعنی نادرا کے زیر سایہ مختلف قسم کی اسامیاں ہیں ان کی تفصیل بتانے والا ہوں۔ آپ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبا لیں تاکہ آپ ہمارے چینل کے ممبر بنیں اور جاب کی نیوز حاصل کرتے رہیں۔ تو دوستو اس میں جو اسامیاں ہیں نادرا میں ڈپٹی ڈائریکٹر انٹیلیجنس کی، یعنی یہ اسامیاں اسلام آباد، کوئٹہ، سکھر، ملتان اور کراچی میں ہیں۔ یہ ان اسامیوں کے لیے جو ایج رکھی گئی ہے وہ 48 سال تک رکھی گئی ہے، یعنی ماسٹر، اور ان کے صرف اگر ریٹائرڈ آرم فورسز ہیں تو اس کے لیے بی اے رکھا گیا ہے، لیکن ساتھ جو ہے انٹیلیجنس کورس کوالیفائڈ وہ ہونا ضروری ہے۔ اور اس کے بعد دوستو جو انٹیلیجنس آفیسر ہے اس کے لیے میٹرک ساتھ انٹیلیجنس کورس کوالیفائڈ یہ ہونا ضروری ہے، 48 سال اس کی ایج لمٹ رکھی گئی ہے۔ تو یہ ٹوٹل جو اسامیاں ہیں یہ 155 ٹوٹل اسامیاں ہیں، تو ان کی ڈسٹریبیوشن بھی ہے۔ اور دوستو اگر آپ یہاں دیکھنا چاہیں کہ کن کن علاقوں میں کتنا کتنا اسامیاں ہیں یہ تفصیل بھی دیکھ سکتے ہیں، جس میں اسلام آباد، راولپنڈی، چکوال، جہلم، اٹک، گجرات، منڈی بہادر، مظفر آباد، میرپور، گلگت، یہ تمام آتے ہوئے آپ لوگ ڈیرہ غازی خان، بہاولپور اور آخر تک چنوٹ اور خوشاب تک، یعنی ان کی تفصیل لکھی گئی ہے کہ کتنا اسامیاں کن کن علاقوں میں ہیں۔ میں یہ ہائی لائٹ کر کے دکھا رہا ہوں، آپ لوگ ان کی تفصیل بھی مکمل دیکھ سکتے ہیں اور پھر اپنے علاقے کا چناؤ کر کے آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ اور تو دوستو ان کے لیے یہ ہوگا کہ آپ لوگوں نے جو اپنی درخواست فارم ہے یہ جو جمع کرانا ہے، یہ پہلے بھی دیا تھا جو ایڈورٹائزمنٹ نادرا کی، یعنی 5 مئی 2019 کو اس کی پبلش کیا تھا، تو وہ جو ان کو کینسل تصور کیا جائے گا اور آپ لوگوں نے اب 26 ستمبر 2019 تک نئی درخواستیں دینی ہوں گی۔ اور یہ تمام درخواستیں آپ نے سادہ طور پر درخواست لکھنی ہے، پھر اس کے بعد جو تمام قسم کے ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ بھی آپ نے اپنا اٹیسٹ کرا کے ان کے ساتھ لگانے ہیں، اور آپ نے اس یعنی نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی، اسٹیٹ بینک آف پاکستان بلڈنگ شہرائے، یہ جمہوریت G/5/2 اسلام آباد، اس ایڈریس پر آپ لوگوں نے یعنی 15 دن کے اندر اندر یعنی بھیج دینا ہے، 26 ستمبر 2019 تک اپنی درخواستیں اس ایڈریس پر بھیج دینی ہیں۔ تو دوستو اس کے علاوہ آپ سے وہی گزارش ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اگر کچھ سمجھ نہیں آتی تو ہمیں کمنٹ کریں، ہم انشاءاللہ تعالی جتنا ہو سکے گا آپ کی رہنمائی کے لیے تیار رہیں گے۔ تو اس ویڈیو میں اتنا ہی، تب تک دیں اجازت، اللہ حافظ۔